أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم سورة نساء کی آیت نمبر 33 پڑھیں گے. وَلِكُلٍ جَعَلْنَا مَوَالِيَ مِمَّا مواليا مما ترك الوالدان ترك الوالدان. یہ تا بریک پر آ جائے گا. یہ روا گرین حروف ہے. یہ روا موٹا پر آ جائے گا. یہ کاف بریک پر آ جائے گا. مما ترك الوالدان والأقربون والأقربون والذين عقدت والذين عقدت. اگر آپ ہمارے چینل پر نہیں ہیں, آپ نے ہمارا نام نہیں کہا نہیں, پر آپ اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں, یہ اوپر ریڈ سائیڈ پہ آئی کا بٹن شو ہے, اس پہ کلک کر کے آپ نورانی کا پلے لسٹ اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں. أيمانكم فآتوهم أيمانكم فآتوهم نصيبهم نصيبهم إن الله كان إن الله كان على كل على كل شيء شهيدا شيء شهيدا ولكل جعلنا مواليا مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ابھی سبسکرائب کر لیں, ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا. مجھے رکھے گا دعاوں میں یاد. اللہ حافظ.